शहला मेरी क्लास फेलो थी। हम दूसरी जमात में साथ पढ़ते थे। वो गरीब माँ बाप की बेटी थी। उसके अब्बू छोटी सी दुकान चलाते थे। ये दुकान उन्होंने अपने घर में बैठक में खोल रखी थी। वो बीमार पड़ गए तो ये दुकान बंद हो गई। बीमारी एक अजाब होती है। ये गुर्बत से भी बड़ा अजाब है। खुदा किसी को बीमारी ना दे। बाप की अलालत से घर में फाके होने लगे। उन दिनों शहला की उम्र बामुश्किल 11 बरस थी। हम इकट्ठे स्कूल आती जाती थी। एक दिन उसने अचानक स्कूल आना तर्क कर दिया। वजह मालूम करने में अम्मी के हमरा उनके घर गई। पता चला कि उसकी शादी हो रही है। अम्मी ने सुना तो दांतों तले उंगली दबा ली। वो कहने लगी, खुदा की पनाह, ये गुर्बत कैसी बुरी बला है। जब बस नहीं चलता तो मासूम लड़कियां इसकी भेंट चढ़ा दी जाती हैं। साले मोहम्मद शहला के अबू के कजन का बेटा था। उसकी चचा कमाल दीन से दोस्ती भी थी, जिसकी वजह से खैरियत पूछने अक्सर उनके पास आ जाता था। ये शख्स रहमदिल था और अच्छे दिल का मालिक था। चचा कमाल की बीमारी में उनकी काफी मदद की। इलाज मुआवजा भी करवाया। दूर का रिश्तेदार था। खवातीन पर्दा ना करती थी। शहला तो कमसिन थी। वो यूं भी पर्दा ना करती और बेधड़क सामने आ जाती। उस शख्स की उम्र 40 बरस थी और खालों का कारोबार था जो अच्छा जा रहा था। बीवी फौत हो चुकी थी। एक बेटी थी जो ब्याही जा चुकी थी। साले मोहम्मद की सेहत काबिले रश्क थी। 40 साल का होने के बावजूद वो 25 का लगता था। कद लंबा था। शक्ल सूरत भी अच्छी थी। दूसरी शादी के लिए काफी कोशिश की मगर मौजू रिश्ता ना मिला। जाने कैसे उसके दिमाग में ये बात आ गई कि शहला जैसी कमसिन लड़की उसके लिए मौजू रहेगी। उस कुंबे की गुर्बत पर भी उसका दिल कुढ़ रहा था। सोचा अगर यहां रिश्ता तय हो जाए तो माकूल मदद बतौर दामाद कर सकेगा और ये लोग फाकों से बच जाएंगे। शहला के 5 बहन भाई थे। ये सबसे बड़ी बेटी थी। साले मोहम्मद अपनी मां को ले आया, जिसने चचा कमाल से बात की और वाजे यूं कह दिया कि तुम्हारे कुनबे को मेरे बेटे जैसे दामाद की सख्त जरूरत है जो इन सबको संभाल ले, वरना तुम खुद तो टीबी जैसे मूजी मर्ज में मुब्तला हो और बिस्तरे मर्ग पर हो। आज हो कल नहीं होगे। तुम्हारी 4 बेटियों और एक बेटे का क्या बनेगा। कुछ इस तरह साले की मां ने हमदर्दी जतलाई कि शहला के अब्बू रिश्ते पर राजी हो गए। 1 लाख रुपया उसी वक्त साले ने चचा कमाल के कदमों में रख दिया। यूं ये कुनबा मरते मरते जी उठा। शहला इतनी मासूम थी कि अपनी शादी के बारे में घर वालों की बातें सुनती और उसकी समझ में ना आता कि ये लोग क्या कह रहे हैं। उसे खबर ही ना थी शादी क्या बला होती है। मां परेशान थी मगर बीमार शौहर के फैसले के आगे कुछ बोल ना सकी। उसने अल्लाह ताला पर भरोसा कर लिया। 1 माह में ही शहला को दुल्हन बना दिया गया। जब बारात आई, ये बच्ची अपनी बारात देखने के शौक में खुद भी दरवाजे के बाहर आ गई। तब किसी बुजुर्ग औरत ने उसका बाजू पकड़कर उसे घर के अंदर खींच लिया। वो बनी संवरी औरतों को देखती थी जो उसकी रुखसती लेने आई थी। ये अजीब शादी थी। मैं भी लड़कियों के झुरमुट में खड़ी तमाशा देख रही थी। वहां ना सहेलियां थीं और ना कोई रस्म हुई, क्योंकि चचा कमाल दीन तो चारपाई पर पड़े खून थूक रहे थे। वो अजब वहशत ज़दा और पथराई आंखों से हर किसी को देख रहे थे। बड़ा भाई कोई ना था कि बहन के सर पर हाथ रखकर उसे रुखसत करता या वालिदैन से इस बेजोड़ रिश्ते पर एहतजाज करता। किस्सा मुख्तसर, गुर्बत दूर करने की खातिर ये सौदा हुआ। शहला को सजी हुई कार में बिठा दिया गया। मां उस वक्त खामोश थी, लेकिन जब कार चली तो वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। मैंने कार के विंडो के पास जाकर देखा
میری سہیلی سجی ہوئی گڑیا کی طرح خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ حیرت زدہ نگاہوں سے باراتیوں کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی اس کی نظر روتی ہوئی ماں اور بہنوں پر پڑی تو وہ بھی رونے لگی۔ دولہا باپ جیسا شفیق پاس ہی بیٹھا تھا اور اس کے آنسو اپنے رومال سے صاف کر رہا تھا۔ شہلا نے اس وقت گوٹے کناری سے بھرا ہوا جوڑا پہن رکھا تھا جو سسرالی اسے دلہن کا روپ دینے کو لائے تھے، اور اس نے عید کا دن سمجھ کر خوشی خوشی پہن لیا تھا۔ آہستہ آہستہ رینگتی ہوئی کار گلی کا موڑ مڑتے ہی نگاہوں سے اوجھل ہو گئی۔ اب خالہ سلیمہ کے دل پر آری چلی اور وہ فرش پر گر پڑی۔ تبھی امی نے دوڑ کر ان کو سہارا دیا، بازو سے پکڑ کر کمرے میں جا لٹایا۔ کئی دن تک خالہ بستر سے نہ اٹھی۔ اماں ہی گھر سے کھانا پکا کر لے جاتی اور ان سب کو کھلاتی۔ ذرا حواس میں آئیں تو بتایا کہ سالے میاں ان کو 3 لاکھ روپیہ نقد کاروبار کے لیے دے گئے ہیں اور ان کی بیٹی کا حق مہر وہ الگ دیں گے، یعنی بیٹی کی شادی کی خوشی رچا کر انہوں نے اس معصوم کو بیچا تھا، کیونکہ 3 لاکھ روپیہ اس زمانے میں بہت بڑی رقم ہوتی تھی۔ بارات کے ساتھ شہلا کی خالہ گئی تھی۔ اس نے آ کر بتایا کہ جب کار سالے کے گھر پہنچی تو سارے رشتہ دار قربانی کے اس بکرے کی استقبال میں لگ گئے۔ وہ کار پر پھول پتیاں نچھاور کر رہے تھے اور پٹاخے چلا رہے تھے۔ مکان کافی بڑا اور کشادہ تھا۔ سامنے باغ تھا۔ دولہا دلہن کا کمرہ کمال محنت سے سجایا تھا۔ بچی پھولوں کی سیج پر بیٹھی ہر ایک کو بھول پن سے دیکھتی تھی۔ تبھی سالے کی بہن اس کے پاس بیٹھ گئی اور سمجھانے لگی، دیکھو یہ کمرہ تمہارا ہے، یہ چیزیں، قالین، سنگھار میز سب تمہارے لیے ہیں۔ کار بھی ہے جس پر تم روز سیر کرو گی، اپنی امی کے پاس جاؤ گی نا۔ ماں کا ذکر آتے ہی شہلا بے چین ہو گئی۔ وہ بے قرار ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ یا اللہ، یہ کیا؟ ہجوم کے شور میں سمجھ ہی نہ سکے کیا ہو رہا ہے۔ کار میں بیٹھ کر کدھر آ گئی ہے؟ چھوٹے بہن بھائی چھوڑ، بیمار ابا سے اوجھل، پیار کرنے والی ماں سے دور، سوچے اس کو پریشان کرنے لگی۔ وہ ادھر ادھر دیکھتی، اپنوں کو ڈھونڈتی، یکدم پھولوں کی سیج سے اٹھنے لگی۔ نند نے بازو سے پکڑ کر دوبارہ سیج پر بٹھا دیا اور جیٹھانی اسے سر پر دوپٹہ اڑاتے ہوئے بولی، گھبراؤ نہیں، رونا نہیں، ہم تمہارے ہیں، گھر والوں کو یاد نہیں کرنا، وہ کل آ جائیں گے، بس آج کا دن نہیں آ سکتے۔ وہ پھر نہیں گئی، ادھر ادھر دیکھنے لگی، کمرے کی ہر شے کو گھورنے لگی۔ جب سہیلیوں کے گھر جاتی تھی یہ سب چیزیں دکھتی تھیں، سوچتی تھی کہ کہاں سے آ جاتی ہیں یہ چیزیں، ان کے گھروں میں اور میرے گھر میں کیوں نہیں؟ یہ فریج، یہ ٹی وی، یہ سنگھار میز اور اس میں رکھا ہوا یہ سامان، اور اب یہ سب کچھ یہاں موجود تھا۔ یہ سب کہہ رہے تھے رونا نہیں، اداس مت ہونا، یہ سب چیزیں تمہاری ہیں، میری ہیں تو پھر میرے ماں باپ کے گھر کیوں نہیں ہیں؟ اگر یہ سب میرے گھر پہنچا دیں تو ہم بھی امیر ہو جائیں۔ تھوڑی دیر وہ بولی، مگر جب رات ہو گئی تو گھر والے یاد آ گئے۔ یہ ساری چیزیں ہیں مگر ماں باپ تو نہیں ہے۔ وہ اپنی نند سے پوچھنے لگی، گھر کب جائیں گے؟ مجھے اماں کے پاس جانا ہے۔ ضد کرنے لگی، نہیں ابھی چلو، میں یہاں نہیں سوؤں گی، واپس گھر جاؤں گی۔ سالے محمد کی بہن کا دل بھر آیا۔ اس نے ننھی منی گڑیا کو باہوں میں بھر لیا، سمجھانے لگی، تمہاری شادی ہو گئی ہے، اب یہی تمہارا گھر ہے، تم اب سسرال میں ہو، کل تمہاری امی بہن بھائی آ جائیں گے تم سے ملنے، گھبراؤ مت۔ مہمان ابھی تک گھر میں تھے، عورتیں دلہن دیکھنے کمرے میں گھسی آ رہی تھیں۔ نند تب جلدی سے اس کا گھونگھٹ ڈالنے لگتی اور پرس ہاتھ میں دے کر کان میں کہتی، سر جھکا کر بیٹھو۔ معصومیت غضب ڈھا رہی تھی۔ جو عورت دیکھتی دل تھام کر کہتی، ہائے اللہ، اتنا ظلم،
رات کے 10 بج گئے. شہلا پر تھکن سے غنودگی طاری ہونے لگی. تب اس کی ناند اور جیٹھانی نے عورتوں کو کمرے سے باہر دھکیل دیا اور دولہا اندر آ گیا. اس نے آتے ہی دلہن کو خوبصورت زیورات کا سیٹ دیا، مگر اب وہ کسی کو نہیں دیکھنا چاہتی تھی. اسے نیند آ رہی تھی. بستر پر لیٹتے ہی سو گئی. صالح محمد اسے ایک بات نہ کر سکا، حالانکہ وہ اس کو سمجھا رہا تھا کہ تم میری دلہن ہو اور میں تمہارا شوہر ہوں. اٹھو، دیکھو کتنے خوبصورت زیور تمہارے لیے لایا ہوں. وہ سو چکی تھی. سوتی ہوئی بچی پر صالح کو رحم بھی آیا اور پیار بھی. اس نے ماں سے کہا، اماں تم اس کے پاس سوئے رہو، میں بیٹھک میں سو جاتا ہوں. اگلے دن اٹھتے ہی اس نے ادھر ادھر جھانکا، پھر ماں کو پکارنے لگی. تبھی ساس نے سمجھایا، بیٹی یہ تیرا گھر ہے، ماں بھی آتی ہوگی، مگر وہ اپنے گھر سے آئے گی تیرے گھر تجھ سے ملنے، اور ماں کا گھر تیرا گھر نہیں ہے. مجھے کچھ نہیں پتا. اس نے ساس کا ہاتھ جھٹکا اور پھر ماں کو پکارنے لگی. تب نند نے آ کر اس کو بہلایا اور ناشتہ اپنے ہاتھ سے کرایا، پھر نہلا دھلا کر سجا دیا، دوبارہ دلہن بنا کر بٹھا دیا. دوپہر کے بعد ہم تم کو سیر کرانے لے جائیں گے. صالح تم کو بازار لے جائے گا، جو شے تمہارا دل چاہے خرید لینا، اور پھر کار پر اپنی ماں کے گھر چلی جانا، ٹھیک ہے؟ ہاں. اس نے اس بات میں سر ہلا دیا، جیسے سب کچھ اس کی سمجھ میں آ گیا ہو. ماں اور بہن نے صالح کو سمجھایا کہ یہ بہت کم عمر ہے، کچھ دن اس کو بالکل تنگ نہ کرنا، بلکہ جو کہے وہی کرنا. ہم سب اکٹھے گھومنے پھرنے جائیں گے تاکہ شہلا ہم سے مانوس ہو جائے. اب وہ روز شام کو کار پر سیر کرنے جاتے، شہلا کو چیزیں خرید کر دیتے، تحفے لاتے. وہ بچی تھی، خوش ہوتی تھی ان باتوں سے. انہوں نے اس پر کوئی دباؤ نہ ڈالا. رات کو ساس اپنے پاس سلاتی تھی، دن کو نندیں ہاتھوں میں ہاتھ لیے رکھتی تھیں. یوں رفتہ رفتہ خوف و اجنبیت دور ہو گئی. وہ اس کو ہر دوسرے تیسرے دن میکے بھی لیے جاتے تھے. 4-5 گھنٹے بہن بھائیوں میں رہ کر آتی تو خوش رہتی. وقت دھیرے دھیرے آگے سے رکھنے لگا. یہ اچھے لوگ تھے. انہوں نے ننھی منھی شہلا کو اتنے پیار سے رکھا کہ وہ گھر والوں کو بھول گئی، اور اس کو سمجھ میں آتا گیا کہ شوہر اور بیوی میں کیا رشتہ ہوتا ہے اور سسرالی کون لوگ ہوتے ہیں. صالح اس کا اتنا خیال رکھتا کہ وہ اسے پیار کرنے لگی. لوگوں نے بہت باتیں کی، اس ظلم کے بارے میں کانوں کو ہاتھ لگاتے، مگر شہلا کے ماں باپ خوش تھے. ان کے تمام خدشات مٹ گئے تھے. صالح امیر آدمی تھا. ان کا خیال تھا اس طرح ان کی بیٹی کی قسمت چمک گئی تھی. وہ اپنے سسرال کے ہر فرد کے لیے فرشتہ رحمت بن گیا. سسر کا علاج کرایا، برادر نسبتی کو دکان کھول کر دی، اور سسر کے باقی بچوں کو اسکول میں داخل کرایا. اس مردہ کنبے میں اس کے پیسے نے جان ڈال دی تھی. یہ عجیب کہانی تھی. عمر رسیدہ شوہر کو کم سن بیوی اتنا چاہتی تھی کہ زمانہ حیرت زدہ تھا. کوئی شہلا کی خاوند کو عمر رسیدہ کہتا تو یہ اس پر چیخ پڑتی تھی. خدا نے شادی کے 6 سال پہلے بچے سے بھی نواز دیا. پھر تو اوپر تلے وہ 4 بچوں کی ماں بن گئی. بچوں کو دادی اور پھوپھی نے پالا، کیونکہ وہ بچوں کو اٹھاتی تھی تو ان کی ماں نہیں لگتی تھی. میں شہلا سے ملنے گئی تو وہ بہت خوش تھی. شوہر بڑی عمر کا تھا، مگر وہ اسے بہت چاہتی تھی، کیونکہ اس نے شہلا کے گھر والوں کے لیے بہت کچھ کیا تھا. انہیں فاقوں اور بیماریوں سے بچایا تھا، ان کو نئی زندگی دی تھی. شہلا اپنے خاوند کا ہر حکم مانتی تھی اور دل و جان سے خدمت کرتی تھی. شوہر کے بغیر ایک پل نہیں رہ سکتی تھی. میں اسے پھولے نہ سماتے دیکھ کر حیران رہ گئی. خوبصورت تو تھی ہی، عیش و آرام کی زندگی نے اسے اور حسین بنا دیا تھا. 4 بچوں کی ماں لگتی نہ تھی. وقت گزرتے دیر نہیں لگتی. شہلا کی شادی کو 20 برس ہو چکے تھے. وہ 28 برس کی ہو گئی تھی اور اب بھرپور جوان عورت تھی. اس پر جوانی کے ساتھ جوبن اور روپ تو اب آیا تھا، لیکن اس کا شوہر
उन दिनों कुछ बीमार रहने लगा था। 60 साल की उम्र में भी वो उम्र रसीदा नहीं लगता था, मगर सुस्ती और इज़्म-ए-हिलाल उसकी ढलती उम्र की चुगली खा रहे थे। अचानक एक रोज वो हो गया जिसका किसी ने सोचा भी ना था। एक रोज वो रात का खाना खाकर बिस्तर पर दराज हुआ तो नींद में मौत ने गले से लगा लिया। जाने शब के कौन से पहर दिल का दौरा पड़ा और साले मोहम्मद वफात पा गया। सुबह जब हस्बे मामूल बेदार ना हुआ तो शैला ने जगाया कि उठिए, फजर की नमाज का वक्त निकला जाता है। मगर साले इस दुनिया में होता तो जवाब देता। शैला ने शौहर का जवाब ना पाकर कई बार उसे पुकारा। हर पुकार के बाद खामोशी थी। दिल दहल गया और फिर मामला समझ में आते ही वो चीख मार कर बेहोश हो गई। शौहर की मैयत को रिश्तेदारों ने संभाला, जबकि शैला को अस्पताल ले गए, जहां एक दिन कोमे की हालत में रहकर वो फौत हो गई। किसी को यकीन नहीं आता था कि 32 बरस छोटी शैला अपने शौहर साले मोहम्मद से इस कदर वालेहाना प्यार करती थी कि वो उसकी वफात का सदमा भी बर्दाश्त न कर सकी और खाले के हकीकी से जा मिली। दोनों साथ साथ लहद में चले गए। इतनी रफाकत, ऐसा प्यार कभी किसी ने ना देखा होगा। मरने के बाद भी साथ निभा रहे थे। 2 जनाजे आगे पीछे दुनिया से गए तो हर आंख अश्कबार थी। एक बच्ची से औरत बनी थी। फिर 20 बरस की रफाकत से वो उसकी दोस्त, गमगुसार और जीवन साथी भी बन चुकी थी। उसके बच्चों की मां थी, अपने ससुराल की आंखों का तारा और सास नंदों की चहेती थी। मेरी सहेली में कितनी खूबियां थीं, गिनवाने बैठूं तो गिनवा नहीं सकती। ये कुछ पुराने वक्तों की बातें हैं। आज तो शादियां खेल और तलाकें आम बात है। बरसों पुराने लोग कैसी अनहोनी निभा जाते थे कि आज सोचो तो हैरत होती है। इन दिनों शादी के बंधन को वो अहमियत नहीं दी जाती और शादी को वो एक मामूली रिश्ता गर्दाना जाता है। मामूली बात पर अलहदगी और तलाक के केस आम हैं। मियाँ बीवी इस कदर नाजुक मिजाज हो गए हैं कि मियाँ खराटे ले या बीवी पालतू जानवर रख ले तो इस बात पर तलाक हो जाती है। उम्रों का फर्क तो बड़ी बात है। रंगत के फर्क पर जीवन साथी को खुदा हाफिज कहते नहीं झिझकते। शहला ने तो खुद से 20 बरस बड़े शख्स के साथ जिंदगी के 20 बरस ऐसे गुजारे थे जैसे कोई जन्नत में जिंदगी गुजारता है। मगर जिस तरह शैला ने समझौता किया और जिंदगी हंसकर गुजारी, उस पर दुनिया हैरत में थी। दुनिया में ऐसी औरतें बहुत हैं जिनके सब्र और तदब्बुर की मिसाल नहीं मिलती। शहला के बच्चे आज भी अपनी माँ की कब्र पर फातिहा पढ़ने जाते हैं। फूल उसकी लहद पर निछावर करते हैं कि ऐसी बेमिसाल माँ सिर्फ उनकी है।